हॉट टॉक में खुश आमदीद। मैं हूं स्टीफन सीकर। इमरान खान 2 साल पहले पाकिस्तान में इक़्तिदार में आए। इमरान खान ने मुल्क में करप्शन जड़ से उखाड़ फेंकने और मफाद परस्त टोले से निमटने का वादा किया। मामलात कैसे चल रहे हैं? खाने पीने की चीजों की कीमतों में इजाफा और कोरोना वबा से कई पाकिस्तानी बदतर सूरत हाल से दो चार हैं। करप्शन के खिलाफ मुहिम सियासी महाज़े जंग में बदल चुकी है। मेरे आज के मेहमान हैं साबिक पाकिस्तानी वजीर खजाना इसहाक डार, जो साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के करीबी साथी हैं। दोनों हजरात इमरान खान के खिलाफ मुखालफत तेज करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन देखना होगा उनकी साख कितनी है। इसहाक डार, हॉट टॉक में खुश आमदीद। मुझे मदऊ करने का शुक्रिया। सबसे पहले आपके स्टेटस पर बात करते हैं, आपकी कानूनी हैसियत पर बात करते हैं। आप पाकिस्तान में मतलूब हैं। क्या आप अदालती कार्रवाई से बचने के लिए लंदन में हैं? ऐसा नहीं है। मेरे ख्याल में आपको पाकिस्तान की तारीख का इल्म होना चाहिए। पाकिस्तान के 73 सालों में जब जब आमरीयत रही, करप्शन के खिलाफ नारा लगाया गया। मौजूदा दौर भी इससे मुख्तलिफ नहीं, क्योंकि मौजूदा हुकूमत गाजिबाना, जालिमाना और जुडिशनल मार्शल लॉ के तहत काम कर रही है। इसलिए मैं साबित कर सकता हूँ मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं और मेरे पास तमाम शवाहिद हैं। मुझे उम्मीद है कि आप जानते हैं मेरे खिलाफ सबसे बड़ा इल्ज़ाम मेरा नाम पानामा पेपर्स में नहीं, मेरा नाम 20 अप्रैल 2017 के सुप्रीम कोर्ट फैसले में नहीं। एक लम्हे के लिए रुकें। आप कह रहे हैं आपका नाम पनामा पेपर्स में शामिल नहीं था। 2016 में शाया होने वाले पनामा पेपर से हमें बहुत सी खौफनाक चीजों का इल्म हुआ। गैर मुल्की बैंकों में दौलत छुपा कर रखी गई और उसमें पाकिस्तान के बड़े बड़े सियासतदान मुलव्विस पाए गए। इस वजह से कहा जाता है सिर्फ नवाज शरीफ फैमिली नहीं, आपका खानदान भी इसमें मुलव्विस हो सकता है। नहीं, इसमें मेरी फैमिली का जिक्र तक नहीं। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं ये नहीं कह रहा कि आपकी फैमिली का जिक्र है, लेकिन पनामा पेपर्स मंजर आम पर आने के बाद नैब ने आप और आपके फैमिली के कारोबार, सासों और अकाउंट्स की छानबीन का फैसला किया और उन्हें आपके अकाउंट्स में संगीन बेकायदगियों का बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरे ख्याल में आप जानते होंगे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर JIT बनाई गई। सुप्रीम कोर्ट ने मावराए अदालत सरगर्मी का फैसला किया। इसमें मिलिट्री इंटेलिजेंस के 2 अरकान थे। 6 रुकनी JIT में इन्हीं दोनों अरकान का हुक्म चलता था। आप देखिए, इसका एक पस मंजर है। मैं ये कह रहा हूँ नैब पाकिस्तान में करप्शन के खिलाफ मरकजी इदारा है। जी, ऐसा है। नैब ने आप और आपकी फैमिली के कारोबार की छानबीन की। आप अच्छी तरह जानते हैं 20 सितंबर को ये बात सामने आई कि आप और आपकी फैमिली के असासे ज़राए आमदन से बहुत ज्यादा हैं। खास तौर पर इस चीज का जिक्र करूंगा कि आप पर इल्जाम है कि आपने माली हेराफेरी के जरिए अपने और अपने ज़ेरे किफालत अफराद के लिए 60 लाख अमरीकी डॉलर मालियत के असासे बनाए, जो पाकिस्तानी करेंसी में 840 मिलियन रुपए से जायद हैं। अब आपके इख्तलाफ की वजह यह है कि नैब की कोई साख नहीं। नैब बहुत पहले अपनी साख खो बैठा है। ये ऐसा इदारा है जिसे सियासी मुखालिफिन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इंतहाई एहतराम के साथ पूछता हूँ, आप अपनी हुकूमत में सीनियर तरीन वजीर थे। आपको मालूम है मैंने क्या किया? मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें मैंने टैक्स रिटर्न के जरिए असासों की वजाहत की। JIT रिपोर्ट में मुझ पर बेबुनियाद इल्जाम था कि मैंने 20 साल तक पाकिस्तान में टैक्स रिटर्न जमा नहीं कराया, 1981 से 2000 तक। इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने मेरे खिलाफ नैब को रेफरेंस का हुक्म दिया। UK से क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट जिसने 1974 तक UK में टैक्स मामलात की हमेशा रिपोर्टिंग की। शुमाली अमेरिका में भी 2 साल, फिर पाकिस्तान में 1978 से टैक्स रिटर्न कभी मिस नहीं किया। अगर ऐसा है ये कैसा शर्मनाक इल्जाम है? बात करते हैं। मैंने कई सालों में बहुत से हुकूमती शख्सियात के इंटरव्यूज किए। सब यही कहते हैं कि वो किसी सूरत करप्शन में मुलव्विस नहीं, वो शफाफियत पर यकीन। मेरा भी यही यकीन है। आपका यकीन भी यही है। आपकी और आपके खानदान मेरी जायदादों की तफसील टैक्स गोशवारों में मौजूद है। मेरे सवाल का वाज़े जवाब मेरी पाकिस्तान में सिर्फ एक जायदाद है जो हुकूमत ने जब्त कर ली है। मेरे पास बहुत सारी जायदादें नहीं हैं। मैंने असासों की मालियत रिपोर्ट कर रखी है। क्या आप और आपके खानदान नहीं, के एक भी नहीं। सिर्फ एक प्रॉपर्टी है? एक। और आपकी फैमिली की कितनी जायदाद है? नहीं, एक भी नहीं। नहीं, कोई जायदाद नहीं।
لیکن خبروں میں بتایا جاتا ہے کہ آپ کی پاکستان کے علاوہ بیرون نہیں، ملک ایک بھی نہیں۔ جائیدادیں ہیں، دبئی اور لندن سمیت، اور ہم لندن میں بیٹھے ہیں۔ کیا آپ کی یہاں لندن میں بھی کوئی جائیداد نہیں؟ میرے بچوں کا صرف ایک ملا آپ ہے، کی اور خاندان کی لندن اور دبئی میں کوئی وہ پراپرٹی وہاں نہیں۔ 17 سال سے کاروبار آپ کر نے رہے ہیں۔ کہا صرف ایک، یہ اعداد و شمار کے مطابق ہاں، سچ یہ ہے۔ بات سچ ہے، وہ بالغ ہیں، 17 سال سے کاروبار کر رہے ہیں، وہ میرے زیر کفالت نہیں۔ نیب نے آپ اور آپ کی فیملی کے اثاثوں کی چھان بین کی۔ مجھے اس میں کوئی اعتراض نہیں، ہر چیز کا جواب ہے۔ عدالت، میرے وکلا وہاں جاتے ہیں اور میں علاج کے لیے یہاں موجود ہوں۔ میرا سروائیکل کا مسئلہ ہے۔ اگر یہ سچ ہے اور آپ کے پاس صرف ایک پراپرٹی ہے اور آپ نے تمام 20 سال کے ٹیکس ریکارڈ اداروں کو دے دیے ہیں، سب کچھ شفاف ہے، تو آپ پاکستان کیوں نہیں جاتے؟ پاکستان جا کر عدالت میں مقدمے کا سامنا کیوں نہیں کرتے؟ دیکھتے ہیں۔ آپ تقریباً 3 سال سے لندن میں ہیں، کیا آپ واقعی بیمار ہیں؟ جی، میں بیمار ہوں۔ کیا آپ کی پاکستان واپسی ممکن نہیں؟ پاکستان میں دیکھیں کیا ہو رہا ہے، انسانی حقوق کہاں ہیں؟ نیب کی حراست میں لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ نیب کی حراست میں درجنوں لوگوں کو مار دیا گیا۔ پاکستان میں کیا ہو انسانی رہا حقوق ہے؟ کی خلاف ورزی ہو آپ رہی کہہ ہے۔ رہے ہیں نیب کی حراست میں لوگوں کو مار دیا گیا؟ نیب کی تحویل میں کئی لوگ مر چکے ہیں، یہ ایک کھلا راز ہے۔ آپ کے پاس تفصیلات ہوں گی، آپ چاہیں تو میں آپ کو تفصیل دے دیتا ہوں۔ آپ دیکھیے، یہ ادارہ مخالفین کے خلاف استعمال ہو رہا ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے کہا، خلاصہ یہی بنتا ہے، میرے اثاثے ظاہر ہیں، اگر میرے ٹیکس گوشوارے موجود ہیں تو ہر چیز کا حساب بھی ہے۔ مسئلہ کچھ اور ہے، نواز شریف سویلین بالادستی کی جنگ لڑ رہے ہیں اور میں ہمیشہ مالی نظم و ضبط کی جنگ لڑتا رہا ہوں۔ نواز شریف بھی طبی بنیادوں پر لندن میں ہیں۔ نیب نے ان سے بدسلوکی کی۔ نیب نے بدسلوکی کی، سچ تو یہ ہے نواز شریف سزا یافتہ مجرم ہیں۔ ان دونوں کیس کے فیصلوں پہ لکھا ہے کہ پروسیکیوشن کوئی کرپشن ثابت نہیں کر سکی۔ میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن یہ بات واضح ہے نواز شریف سزا یافتہ مجرم ہیں۔ احتساب عدالت نے نواز شریف کے خلاف ثبوتوں کی روشنی میں انہیں 10 سال کی سزا سنائی، بعد میں کم کر کے 7 سال کر دی، پھر انہیں طبی بنیادوں پر لندن آنے کی اجازت دی گئی، بالکل اسی طرح جیسے آپ کو لندن آنا پڑا۔ آپ نواز شریف حکومت میں وزیر خزانہ تھے، اب آپ اور وہ خود کو پاکستانی اپوزیشن کی نمایاں آواز کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ آپ قبل از وقت انتخابات اور عمران خان کی حکومت کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ اس کے لیے آپ کے پاس کیا اخلاقی جواز ہے؟ عمران خان حکومت کی ساکھ کیا ہے؟ دنیا گواہ ہے، الیکشن چرایا گیا، یہ دھاندلی زدہ الیکشن تھا۔ یہ صرف ہم نہیں کہہ رہے، 2018 سے پہلے کے جائزے دیکھیں تو اس میں نون لیگ کی کامیابی کی پیش گوئی کی گئی تھی۔ پاکستان کا انسانی حقوق کمیشن کے تجربہ کار کہتے ہیں یہ پاکستان کا بدترین الیکشن تھا، سب جانتے ہیں یہ الیکشن چرایا گیا۔ میں ابھی بھی EU مانیٹرز کی رپورٹ دیکھ رہا تھا، اس میں چند حلقوں میں بے ضابطگیاں دکھائی گئیں، لیکن انہوں نے حتمی نتیجہ یہ اخذ کیا کہ مجموعی طور پر الیکشن شفاف تھے اور الیکشن 2018 میں عمران خان کی فتح میں کوئی شک و شبہ نہیں۔ پھر آپ نے تمام رپورٹس نہیں دیکھی۔ آپ اپنی پسندیدہ بدترین رپورٹس کا انتخاب کر رہے ہیں، لیکن EU مانیٹرز بھی آزاد ادارہ ہے جس نے الیکشن اور عمران خان کی جیت کو شفاف قرار دیا ہے۔ عالمی طور پر آزادانہ شفاف انتخابات، کیا ہم شفافیت پر کوئی سوال اٹھاتے ہیں؟ وہ کیا رپورٹ کرتے ہیں؟ مجھے یقین ہے پاکستان کے ہر الیکشن میں کچھ نہ کچھ مسئلہ ہوتا ہوگا، مکمل طور پر ہر چیز شفاف ہو، ایسا نہیں ہوتا۔ میں یاد لیکن رکھتا ہوں، حقیقت یہ ہے عمران خان کے پاس جمہوری مینڈیٹ ہے اور 2 سال بعد آپ الیکشن- پاکستان کے عوام سے یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو جانا ہوگا۔ یہ الیکشن چرایا گیا ہے، دھاندلی ہوئی، پولنگ سے پہلے دھاندلی کی گئی، ہماری پارٹی کے لوگوں کو PTI میں شامل کرایا گیا، نیب کو استعمال کیا گیا، نتائج جاری کرنے کا سسٹم بیٹھ گیا، RTS گھنٹوں بند رہا، پولنگ ایجنٹس کو زبردستی باہر نکال دیا گیا، یہ بھی پتا چلا کہ 35 نشستوں پہ دھاندلی کی گئی۔ اگر یہ سب نہیں ہوتا تو عمران خان حکومت نہیں بنا سکتا تھا۔ یورپی یونین مبصرین کی ٹیم کے سربراہ نے بھی یہ یہی آپ نے کہا۔ پوری رپورٹ نہیں سنی، مجموعی طور پر یہ انتخابات آپ نے پوری شفاف رپورٹ تھے۔ نہیں دیکھی، EU چیف کی پوری رپورٹ دیکھ لیں۔ اس آخری جملے سے پہلے رپورٹ میں کیا کہا گیا چلیے ہے؟ آگے بڑھتے ہیں، اب آپ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟
آپ اور نواز شریف اپنے ویڈیو لنکس پاکستان بھیج رہے ہیں اور جلسوں میں ہزاروں پاکستانی عمران خان حکومت کے قبل از وقت خاتمے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ نواز شریف نے پنجاب میں ہزاروں لوگوں کے سامنے کہا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اپنی ساکھ کھو بیٹھے ہیں۔ نواز شریف نے کہا آرمی چیف نے انہیں نکالا اور 2018 کے انتخابات میں ان کی شکست کے ذمہ دار بھی وہی ہیں۔ نواز شریف نے کہا انہوں نے نہ صرف حکومت ختم کرائی بلکہ قوم کو اپنی خواہشات کی بھینٹ چڑھا دیا۔ الیکشن میں عوام کی مرضی مسترد کی گئی، نااہل لوگوں کو منتخب کرایا گیا جو معیشت کو تباہی کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ آپ کے ملک کے آرمی چیف کے بارے یہ میں حقیقت ہے۔ یہ غیر معمولی باتیں ہیں۔ یہ اوپر سے ہی ہوتا ہے، ایک ڈیپ سٹیٹ۔ پاکستان میں ڈیپ سٹیٹ سے سب واقف ہیں۔ کیا یہ آپ کے لیے حیرت کی بات ہے؟ یہ ایک گھن چکر ہے جسے دنیا جانتی ہے۔ ہیلری کلنٹن نے ایک انٹرویو میں ڈیپ سٹیٹ کے لیے پاکستان کی مثال دی۔ مہربانی کریں، ہمیں تجربے سے شفاف ہونا چاہیے۔ الیکشن چرایا گیا، ڈان لیگ سے شروعات ہوئی۔ نواز شریف جمہوریت اور پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں اور میں مالی نظم و ضبط اور شفافیت کی جدوجہد کرتا رہا ہوں۔ UK میں جمہوریت اور جمہوری اقدار کی بالادستی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں آپ کی حمایت حاصل ہوگی۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں فوج جمہوری عمل کو تہو بالا کر رہی ہے۔ یہ عالمی رپورٹس ہیں۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں پاکستان کے لوگ یہ انٹرویو دیکھ رہے ہوں گے اور آپ اپنے ملک کی فوج کی مذمت کر رہے ہیں۔ فوج نہیں، میرے خیال میں ہمیں افراد کی بات کرنی چاہیے۔ ہم پوری فوج سے متعلق یہ نہیں کہہ رہے۔ فرق واضح کرنے دیں۔ خواہشات کی فہرست ہے، مختلف لوگوں کی ذاتی ترجیحات ہیں جنہوں نے ملک میں ماشاء اللہ لگایا۔ آرمی چیف سپہ سالار ہیں۔ آپ اور نواز شریف کا کہنا کہ وہ جمہوری عمل کو کمزور کر رہے ہیں، کیا آپ یہی کہہ رہے ہیں؟ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر الیکشن میں دھاندلی ہوئی، جیسا کہ واضح ہو چکا ہے، شک و شبے کے بغیر اگر الیکشن میں دھاندلی ہوئی اور کسی نے منصوبہ بنایا، یہ ہم نہیں تھے۔ پاکستان کے وزیر داخلہ نے کہا نواز شریف ملک کے چوتھی بار وزیر اعظم بن جاتے اگر ان کے ڈیپ سٹیٹ اور اداروں کے ساتھ مسائل نہ ہوتے۔ انہوں نے ایسا کیوں کہا؟ آپ جو الزام لگا رہے ہیں وہ تسلیم نہیں کیا جا سکتا۔ آپ کے مربی نواز شریف کئی سال تک خود فوجی عامر جنرل ضیاء کے سائے میں رہے اور اچانک نواز شریف نے فیصلہ کر لیا کہ پاکستان کی سیاست میں فوجی مداخلت کسی صورت قبول نہیں۔ یہ کیسی منافقت ہے؟ میں آپ کے تجزیے سے اتفاق نہیں کرتا۔ یہ ایک ارتقائی مرحلہ ہے۔ ارتقائی مرحلہ؟ جب نواز شریف اقتدار میں تھے سب اچھا تھا، اب وہ حکومت میں نہیں، وہ ان کا ساتھ کیوں نہیں دے رہے؟ ایسا نہیں، وہ 3 بار وزیر اعظم رہ چکے ہیں۔ عمران خان کے وزیر داخلہ نے دنیا کو بتایا نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم بن جاتے اگر ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مسائل نہ ہوتے۔ عمران خان کی پاکستان میں اب شاید مقبولیت میں کمی آ گئی ہوگی، لیکن جب انہوں نے نواز شریف کی باتیں سنی تو عمران خان نے کہا نواز شریف کو آرمی چیف پر انگلی اٹھانے کی جرت کیسے ہوئی؟ نواز شریف نے جنرل کو پاکستان کے حالات کا ذمہ دار کیسے قرار دیا؟ نواز شریف کئی سال ایک فوجی عامر کے بوٹ پالش کرتے رہے۔ یہ جو عمران خان نے کہا اس پر انہیں عوام کی حمایت حاصل ہوگی جب وہ آپ کی منافقت دیکھیں گے۔ میرا خیال ہے آپ نے عمران خان کی 21 ویڈیو کلپس نہیں دیکھی جس میں انہوں نے فوج اور آرمی چیف اور انٹیلیجنس سروسز سے متعلق باتیں کی۔ عمران خان نے گزشتہ سال امریکہ میں کہا اسامہ بن لادن کی ISI نے مدد کی اور بھی بہت کچھ کہا۔ عمران خان جب حکومت میں نہیں تھے تو انہوں نے 21 بار فوج کے بارے میں مختلف بیانات دیے۔ وہ طالبان خان کے نام سے مشہور ہیں۔ کیا آپ عمران خان اور ہماری کارکردگی پہ بحث کرنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم یہاں اس لیے بیٹھے ہیں کہ کمزور جمہوریت ہے یا جزوی جمہوریت، جزوی آمریت پر بات کریں؟ PDM میں شامل جماعتیں قبل از وقت انتخابات کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ عمران خان حکومت گرانا چاہتی ہیں، لیکن کئی لوگ نواز شریف کے بیانیے سے پیچھے ہٹ گئے۔ بلاول بھٹو نے بھی کہا نواز شریف کو آرمی چیف سے متعلق باتیں نہیں کرنا چاہیے تھیں۔ بلاول نے نواز شریف کے بیان پر افسوس کا اظہار کیا۔ نواز شریف کی بیٹی مریم نواز نے بھی تفصیل سے وضاحت دینے کی کوشش کی کہ وہ فوج کے خلاف نہیں۔ لگتا ہے نواز شریف حد سے تجاوز کر گئے۔ یہاں کنفیوژن ہے۔ نواز شریف وزیر اعظم ہو نہ ہو، وہ فوج مخالف نہیں۔ انہوں نے چند افراد پر الزام لگائے۔ جیسا میں نے پہلے کہا، شروعات اوپر سے ہوتی ہے۔ ڈان لیکس کے بارے میں آپ جانتے ہوں گے۔ FATF کا معاملہ ہوا،
पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में गया। हमने पाकिस्तान को FATF से बाहर निकाला। ये दुरुस्त है? अगर नवाज शरीफ हल्फ के खिलाफ जाने वाली बाज मुदाखलत की निशानदेही करते हैं और ये पाकिस्तान के आइन में हो तो मैं इसमें क्या खराबी है? चलें सियासत और अवाम के लिए आपके पैगाम की बात करते हैं। पाकिस्तानी अवाम मुश्किल में है। खाने पीने की चीजों की कीमतों में इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान में कोरोना की दूसरी लहर शदीद हो रही है, जिसकी वजह से मुआशी मुश्किलात बढ़ रही हैं। इन हालात में आप मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम की कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान हुकूमत गिराकर क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात का मुतालबा कर रहे हैं। इलेक्शन में धांधली का शोर मचा रहे हैं। दावा कर रहे हैं कि मुल्क फौज चला रही है। क्या आपका तर्ज़े अमल अवाम के लिए फायदामंद है? आपको गैर जानिबदार होना होगा। 2013 के इलेक्शन हमने भारी अक्सरियत से जीता। हमें तकरीबन 2/3 अक्सरियत मिली। 2014 में इमरान खान ने 4 हलकों में धांधली पर एहतजाज शुरू किया। किसी ने इसके खिलाफ बात नहीं की। आप 6 साल पुरानी बात कर रहे हैं। इमरान खान ने आपकी हुकूमत के लिए सियासी अदम हमारे दिलों में इस्तेहकाम पैदा अवाम का किया। दर्द है पाकिस्तान में और महंगाई इसीलिए बढ़ हम रही आगे है। बढ़ रहे हैं। आज पाकिस्तान के अवाम का बड़ा मसला है सियासी अदम इस्तेहकाम, जियोपॉलिटिकल अदम इस्तेहकाम, और अवाम हैरान हैं। और नवाज शरीफ लंदन में बैठकर अपने दिल में उनका दर्द रखते हैं। हमारे दिलों में अवाम का दर्द है और इसीलिए हम आगे बढ़ रहे हैं। अफरात शर की शरह कम थी, शरह सूद कम था। जनूबी एशिया में स्टॉक मार्केट की कारकर्दगी बेहतरीन थी, करेंसी मुस्तहकम थी। GDP की शरह 11 साल की बुलंद तरीन सतह पर 5.8% थी। मगरबी इदारे हमारी कारकर्दगी की तारीफ कर रहे थे। 2016 में प्राइस वाटर कूपर्स की पेशगोई थी कि 2030 में पाकिस्तान G20 की सफ में खड़ा हो जाएगा, और हम इससे पहले की कोशिश कर रहे थे। हमें यकीन था। हमने मुल्क से लोड शेडिंग खत्म कर दी थी। हमने इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी खत्म कर दी थी। मुआशी अशारिये बेहतर हो चुके थे। मैं आपकी मुआशी कारकर्दगी को खराब नहीं कह रहा, ये किसी हद तक सच है। मैं आपसे एक सादा सवाल का जवाब चाहता हूँ। पाकिस्तान आज जहां खड़ा है, इमरान के पास 5 साल का मैंडेट है। उन्होंने इलेक्शन में फतह हासिल की। आप अगले इलेक्शन तक इंतजार कर सकते हैं। आप वापस पाकिस्तान जा सकते हैं, लेकिन आप अभी तक लंदन में हैं। आप आइंदा इलेक्शन लड़ सकते हैं, या आप लंदन में बैठकर इमरान खान की हुकूमत कमजोर करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन इससे पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा होगा। ये सियासी अदम इस्तेहकाम का मसला नहीं, ये नाअहली का मामला है। ये कारकर्दगी को ना दिखाने का मसला है। ये 2 साल में पाकिस्तानी मईशत का बेड़ा गर्क होने का मसला है। 1952 के बाद पाकिस्तान में पहली बार GDP की शरह मनफी हो गई। पहले साल 1.9%, दूसरे साल मनफी 1.4%। मुल्क में लोग बड़े पैमाने पर बेरोजगार हो गए। हमने 6% लोगों को गुर्बत से निकाला। इमरान खान ने 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया, मगर 1 करोड़ 20 लाख लोगों को बेरोजगार कर दिया। आपके तर्ज़े अमल से पाकिस्तान कमजोर हो रहा है। आपने हाल में ही मेरे ख्याल में ऐसा आप वो ट्वीट सब किया कि इमरान खान फिस्ताहियत की राह पर चल रहे हैं। इमरान खान पाकिस्तान के मफादात के लिए खड़े हैं। इंतहाई तनाव की सूरत में भारत और मोदी को 2 टूक जवाब दिया। आप जानते हैं, चीन के साथ मिलकर अच्छी खारिजा पॉलिसी बनाई जो मुआशी इस्तेहकाम पर मबनी है, जिस पर आप चलते रहे। इमरान खान ने पाकिस्तान का असर और रसूख इस्तेमाल करके अफगान तालिबान को अमन अमल मुज़ाकरात के लिए रजामंद किया। आप कैसे कह सकते हैं ये पॉलिसियां फिस्ताई हैं? मेरे ख्याल में आप वो सब नहीं जानते हैं, या आपको जानने का मौका नहीं मिला। वो पाकिस्तान में किस तरह की फस्तायत कर रहा है। क्या आप इस बात पर कायम हैं? जी बिल्कुल, वो फस्तायत के राह पर चल रहे हैं। आप कोरोना वबा के बावजूद पाकिस्तान में हजारों लाखों अफराद को सड़कों पर लाना चाहते हैं। आप इमरान खान हुकूमत गिराकर जल्द इंतखाबात चाहते हैं। आप अपने इरादे में ताहाल कामयाब नहीं हो सके। आपका अगला कदम क्या होगा? आप नहीं जानते इमरान खान इस अरसे में क्या करते रहे। PDM के जलसे 16 अक्टूबर से शुरू हुए। इन 6 हफ्तों में हुकूमत ने भी बड़े जलसे किए। आपका अगला कदम क्या होगा? पाकिस्तान में जमहूरियत की बालादस्ती हमारा अव्वलीन हदफ है। आजादाना और शफाफ इलेक्शन पाकिस्तान में जमहूरियत की बालादस्ती चाहते और हैं। कानून की हुक्मरानी? जी, कानून की हुक्मरानी। आप पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी का सामना करेंगे? जी हाँ, मैं करूंगा। पाकिस्तान में तमाम इदारों को अपनी आईनी हुदूद में रहकर काम करना होगा।
ہم اس پر بہت خوش ہوں گے. جہاں تک میرے ٹویٹ کا تعلق ہے مجھے اس پر کوئی افسوس نہیں. حقیقت یہی ہے. اگر وزیر اعظم FIA کے DG کو لوگوں کے نام بتا کر کہیں انہیں گرفتار کر لو, یہ کس قسم کی طرز حکمرانی ہے؟ ہماری گفتگو اب ختم ہوتی ہے. آپ یہاں آئے بہت خوشی ہوئی. آپ کا شکریہ. میرے لیے خوشی کی بات ہے. It's a pleasure. Many thanks.